زادارن امام مظلوم کربلا جانتے ہیں جس مقام پہ آپ کھڑے ہیں اس مقام کو کیا کہتے ہیں؟ مقام وہ مقام ہے جسے شہزادہ علی اصغر کہتے ہیں، یہی وہ مقام ہے کہ جب میرا مولا تنہا رہ گیا تو میرے مولا نے کہا کوئی ہے جو ہماری مدد کو آئے؟ آزادارو، اس 6 مہینے کے بچے نے خود کو چولہے سے گرا دیا، اب تو خیام حسینی کروانے کی آوازیں آنے لگی۔ ایک مرتبہ مولا خیام آیا حسینی میں جب پہنچے ہیں، آئی اتنا شور کیوں اتنا سب رو رہے ہیں؟ کسی نے کہا مولا علی اصغر نے خود کو جھولے سے گرا دیا ہے۔ مولا نے اپنی آواز میں شہزادہ علی اصغر کو لیا، یہی وہ مقام ہے، یہاں آنے کے بعد کہا اے ظالمو، ارے تم سے تمہیں مجھ سے دشمنی ہے، ان 6 مہینے کے بچے کا کیا قصور ہے؟ اسے ایک بوند پانی دے دو۔ آزادارو روایت کہتے ہیں حسین واپس چلے ہیں، حسین پر پہنچے، 3 مرتبہ آگے بڑھے، 3 مرتبہ پیچھے ہٹے، ha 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 ha